तुम फ्रॉड चीफ जस्टिस हो। हम देखते हैं कि कैसे आर्ग्यू नहीं करने देते। बाहर हमारे 500 लोग खड़े हैं, हम तुम्हें देख लेंगे। तुम उठो और यहां से निकल जाओ। तुम होते कौन हो मुझसे सवाल करने वाले? ये वो मंजरनामा था जो आज पाकिस्तान की आला अदालत में चीफ जस्टिस के रूबरू पेश आया, जिसकी कहानी इसी व्लॉग में होगी। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 63A पे नजरसानी अपील की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने बेंच की तश्कील के हवाले से पीटीआई के बानी के वकील अली जफर के एतराजात को मुस्तरद कर दिया और रिमार्क्स ये कि हम सब का मुश्तरका फैसला है, बेंच पर एतराज को मुस्तरद करते हैं। लेकिन अदालत उस्मा ने बैरिस्टर अली जफर की इस्तदा मंजूर कर ली। उन्होंने इस्तदा ये की थी कि मुझे इमरान खान से मुलाकात की फौरी इजाजत दी जाए, तो वो अहकामात उसके जारी कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 63A तशरी नजरसानी केस की समाअत हुई चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में। उसके अंदर जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मजहर आलम मियां खिल शामिल थे। और समाअत के आगाज पे 63A तफसीली फैसले से मुतल्लिक रजिस्ट्रार की रिपोर्ट एक पेश की गई, जिसके मुताबिक केस का तफसीली फैसला जो था वो 14 अक्टूबर 2022 को जारी हुआ। समाअत के आगाज पे अदालत ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर शहजाद शौकत को अपने दलाइल जारी रखने का कहा। कल भी उन्होंने दलाइल दिए, आज फिर दलाइल जारी रखने का कहा। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के वकील बैरिस्टर अली जफर रोस्टम पे आ गए। उन्होंने अदालत से कहा कि उन्हें इन अपीलों पर अपने मौक्किल यानी इमरान खान से मुशावरत की इजाजत दी जाए, जिस पर बेंच के अंदर मौजूद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने अली जफर साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि अगर वो ये बात कल के रोज होने वाली समाअत के दौरान कहते तो हो सकता है कि आज उनकी मुलाकात हो चुकी होती। लेकिन कल अली जफर साहब ने जब बेंच पे एतराज उठाया था तो उस वक्त काजी फायज ईसा साहब ने उन्हें बैठ जाने को कहा था और कहा था कि आप बैठ जाएं, आपके दलाइल बाद में सुनेंगे। अली जफर साहब ने फिर इन अपीलों की समाअत करने वाले बेंच की तश्कील पे एतराज उठाया और कहा कि पहले इन एतराजात पे फैसला करें तो वो दलाइल देंगे। चीफ जस्टिस ने अली जफर की तरफ से उठाए गए एतराज पर बेंच के जजेस से मशवरा किया और फिर अदालत ने अपने मुत्तफिका फैसले में अली जफर साहब के एतराज को मुस्तरद कर दिया। अली जफर साहब ने चीफ जस्टिस और जस्टिस अमीनुद्दीन खान का नाम लिए बगैर कहा कि बेंच की तश्कील देने वाली कमेटी के अरकान खुद कैसे मुकद्दमात की समाअत करने वाले बेंच में शामिल हो सकते हैं, जिस पर काजी फायज ईसा साहब ने जवाब दिया कि अगर ऐसा हो तो फिर जजेस कमेटी के अरकान किसी बेंच का हिस्सा नहीं बन सकते। उन्होंने अली जफर साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि आप हमें बातें सुनाते हैं तो फिर सुने भी। हमने वो मुकद्दमात भी सुने हैं जो माजी करीब में कोई नहीं सुनता था। साबिक फौजी आमर परवेज मुशर्रफ का केस भी मेरे दौर के अंदर सुना गया। इमरान खान के वकील का कहना था कि इस 5 रुकनी बेंच में वो जजेस तो हों जिन्होंने 63A से मुतल्लिक फैसला दिया था। चीफ जस्टिस ने कहा कि जिन 3 जजेस ने अक्सरियती फैसला दिया था उसमें से उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब रिटायर हो चुके हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब मुस्ताफी हो चुके हैं, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर ने बेंच में शामिल होने से माजरत इख्तियार कर ली। जस्टिस जमाल बंदोखेल ने कहा कि वो उन 2 जजेस में शामिल थे जिनकी राय अकलियत के अंदर थी। तो क्या अब मैं नजरसानी बेंच में बैठने से इनकार कर सकता हूं? उन्होंने सवाल किया कि क्या ऐसा करना मेरे अपने हलफ की जो मैंने उठाया है उसकी खिलाफ वर्जी नहीं होगी। इस मौके पे काजी फायज ईसा साहब ने कह दिया, उन्होंने कहा जी लोगों को अपनी मर्जी के बेंच बनवाने की आदत हो गई, अब वो जमाने चले गए। आमरीयत ना मुल्क में है और ना इदारों में होगी, अब सिर्फ शफाफियत होगी और अब बेंच जो है वो शफाफियत की बुनियाद के ऊपर बनेंगे। यानी आज के बेंच को उन्होंने ये कह दिया किसी की मर्जी पे नहीं होगा, आमरीयत से नहीं होगा, ये शफाफियत वाला बेंच है। अली जफर साहब ने कहा कि नजरसानी की अपीलें सुनने की इतनी जल्दी क्या है, पहले बैठ के रूल्स बना ले। चीफ जस्टिस साहब ने कहा हमने सब नजरसानी के मुकद्दमात लगा दिए। चीफ जस्टिस ने अली जफर साहब को कहा कि सादा से आईनी सवालात हैं उसके जवाब दे दें कि क्या 63A के फैसले की वजह से अदम एतमाद समेत कई आईनी शिकें गैर फाल हो चुकी हैं। उन्होंने कहा दलाइल दें, आपने अभी तक एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया। लेकिन अली जफर साहब ने बेंच की तश्कील पर ही एतराज उठाते रहे। अदालत ने फिर अली जफर की तरफ से इमरान खान से मुलाकात करवाने की सदा मंजूर कर ली और अटॉर्नी जनरल को कहा कि इस मुलाकात के लिए इंतजामात किए जाएं और आप कोशिश करें
کہ آج رات ہی ان کی اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان سے ملاقات ہو جائے۔ جسٹس منیب اختر کی جگہ اس بینچ میں شامل کیے گئے جسٹس نعیم اختر افغان صاحب جو تھے، انہوں نے ریمارکس دیے کہ اب اس واقعے پہ پروگرام ہوں گے، جبکہ چیف جسٹس نے کسی کا بھی نام لیے بغیر کہا کہ اب کمرہ عدالت میں موجود جو یوٹیوبرز ہیں یہ باہر جا کر شروع ہو جائیں گے۔ کس وقت میں؟ کہ جب وہاں پر ایک انہونی ہوئی۔ کمرہ عدالت میں موجود سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ایک نمائندے نے کہا کہ مستفین کاظمی سپریم کورٹ میں بطور وکیل رجسٹرڈ نہیں ہے، کیونکہ مستفین کاظمی اٹھے اور انہوں نے چیف جسٹس کو کہہ دیا کہ آپ فراڈ چیف جسٹس ہیں، باہر 500 لوگ ہمارے کھڑے ہیں اور آپ جو ہیں وہ ہمیں سنیں گے ورنہ ہم آپ کو دیکھ لیں گے۔ صحافی جو کمرہ عدالت میں موجود تھے انہوں نے کہا کہ انہیں کسی مقدمے میں بطور وکیل بڑی عدالتوں میں پیش ہوتے نہیں دیکھا، بلکہ وہ صرف اس وقت ہی سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دکھائی دیتے ہیں جب عمران خان یا پی ٹی آئی کا مقدمہ چل رہا ہو۔ پی ٹی آئی کے جو کارکن تھے وہ اسلام آباد کے ترقیاتی ادارے یعنی مستفین کاظمی صاحب یہ سی ڈی اے میں بطور ملازم کام کرتے رہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ عزت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ بہت کہا جاتا ہے کہ معلوم نہیں کہ ہم کتنی تنخواہیں لے گئے، جبکہ ججز کی تنخواہوں سے زیادہ بڑے بڑے وکیل سالانہ ٹیکس ادا کر دیتے ہیں۔ فاروق ایچ نائک جو پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین بھی ہیں، انہوں نے عدالت کو یقین دلایا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے یہ کارکن وکیل ہیں تو ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن کو کمرہ عدالت سے باہر نکل جانے کے بعد نکالا گیا باقاعدہ طور پہ انہیں، تو بیرسٹر علی ظفر نے انگریزی زبان میں دلائل دیتے ہوئے بینچ کی تشکیل پہ پھر اعتراض اٹھایا، پھر وہی دلائل اردو میں دینا شروع کر دیے، جس پر چیف جسٹس صاحب نے انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ انگریزی ہمیں بھی آتی ہے، آپ دلائل دیں، ان کا ترجمہ کر کے وقت ضائع نہ کریں۔ تو پھر آج کے اس موضوع کے اوپر جو بات چیت ہوئی، اجازت نامہ انہیں دے دیا گیا اور کل تک سماعت کو ملتوی کر دیا گیا۔ مستفین کاظمی جنہوں نے آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھمکی لگائی، دھمکیاں بہت سی لگائی جاتی رہیں، بہت سے ججز کو لگائی جاتی رہیں، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ججز کے اوپر تھپڑ بھی برسائے جاتے رہے، کرسیاں بھی چلتی رہی ہیں، لاتوں اور مکوں کی برسات بھی ہوتی رہی ہے، لیکن یہ عموماً دیکھنے میں آتا ہے سیشن عدالتوں کے اندر، ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے سامنے اس طرح کے بے شمار واقعات رپورٹ ہوئے ہیں۔ پھر کسی کے لائسنس معطل ہو گئے، کسی نے تحریک چلائی، پیچ اپ ہو گیا، یہ سارا کچھ دیکھنے میں آیا۔ سپریم کورٹ کے ججز کو بھی دھمکایا جاتا رہا، باقاعدہ طور پہ دھمکیاں ملتی رہی ہیں، چاہے وہ سپریم کورٹ کے باہر ہونے والا دھرنا ہو یا کسی احتجاج میں یا پارلیمان کے اندر یا پھر مختلف ٹیلی ویژن پروگرامز کے اندر یہ باتیں ہوتی رہیں۔ لیکن سٹنگ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ اس کی عدالت میں کھڑے ہو کر کسی نے کہا یہ پہلا واقعہ ہے۔ وہ شخصیت مستفین کاظمی صاحب وہ آتے ہیں عدالت سے باہر، ایک یوٹیوبر ان سے سوال کرتے ہیں کہ مستفین کاظمی صاحب بتائیے کیا ہوا۔ وہ کہتے ہیں کہ دلائل دینا چاہتے تھے علی ظفر صاحب، اور علی ظفر صاحب کو دلائل دینے ہی نہیں دے رہے تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب۔ وہ آرگو کرنا چاہتے تھے، وہ آرگو کی اجازت ہی نہیں دے رہے تھے، وہ بار بار بیچ میں ٹوک دیتے تھے۔ تو پھر میں نے ان کو جا کے کہا، میں نے کہا کہ آپ دلائل دینے دیں گے؟ انہوں نے کہا جی آپ کون ہیں؟ تو پھر میں نے کہتے ہیں اپنا تعارف کروایا، انہیں بتایا۔ اب مستفین کاظمی صاحب اپنا تعارف کرواتے ہوئے یہ بتاتے ہیں کہ کراچی میں جب انہیں لائسنس ملا تھا وکالت کا، جس دن انہیں لائسنس ملا تھا اسی دن لائسنس جو تھا وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ملا۔ انہوں نے کہا میں جسٹس رشید رضوی صاحب کا ایسوسیٹ تھا اور ہماری ہی وجہ سے یہ مشیر بنے پیش امام کے، لیکن یہ مینٹل کیس ہے، یہ جوانی سے ہی مینٹل کیس ہے، تو 3 مہینے بعد یہ وہاں سے نکل گئے تھے۔ اب انہوں نے کہا جی ہمارا احتجاج باہر چل رہا ہے، ہمارے احتجاج کے اندر لوگ موجود ہیں اور ہم پھر انہیں بتائیں گے اگر یہ ہماری بات کو نہیں مانتے۔ اب اس دھمکی کو کس پیرائی کے اندر لیا جائے گا؟ کیا کنٹمپٹ آف کورٹ کی کارروائی چلے گی؟ کیونکہ ماضی کے اندر جن لوگوں نے عدالت کے باہر صرف باتیں کی تھیں، جن میں نہال ہاشمی ہیں اور بہت سے رہنما ہیں جنہوں نے عدالت کو باتیں کی تھیں، انہوں نے باقاعدہ جا کے عدالتوں سے معافی بھی مانگی، جس میں ابھی ریسنٹ کیس فیصل وابڈا صاحب والا بھی ہے، مصطفیٰ کمال صاحب والا بھی ہے، تو ان سب نے جا کے معافیاں بھی مانگی۔ اب اس طرح کے معاملات میں کہ عدالت کے اندر کھڑے ہو کر کسی نے دھمکایا ہو اور وہ بھی سپریم کورٹ میں، وہ بھی چیف جسٹس کو، اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا اس سے وہ وکلا موومنٹ جو ہے اس کے اندر مضبوطی آتی دکھائی دیتی ہے، یا اس سے ایک نیا پینڈورا باکس کھلتا دکھائی دیتا ہے؟ وہ دیکھتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔